الرحمن الرحيم. کون ہے جس سے گناہ نہیں ہوتا؟ کون کون؟ میں اسے انسان ماننے کے لیے تیار نہیں. یا تو وہ کوئی فرشتہ ہے یا نبی ہے. نہ نبی آ سکتا ہے نہ ہم فرشتے ہیں. وہ انسان ہی نہیں جس سے خطا نہ ہو. لہذا میں اپنے رب کی قدرت پہ قربان جاؤں, رحمت پہ قربان جاؤں کہ اس نے توبہ کے لیے نہ عمر کی قید نہ عدد کی قید. ابھی تو 60 سال کا ہو گیا ہے, 70 سال کا ہو گیا, اب تیری کوئی توبہ نہیں. آخری سانس میں آ جا, قبول ہے. ابھی تیری 100 دفعہ ٹوٹ چکی ہے توبہ, اب 101 دفعہ قبول نہیں. 1 کروڑ دفعہ توڑ کے آ جا, قبول ہے. کریم ذات سے واسطہ ہے, لیکن کریم ذات نے کچھ ضابطے بنائے ہیں, کچھ نظام بنائے ہیں. اس نے یزید اور حسین کو الگ کیا ہے. ایک سود خور بھی کہے اللہ غفور الرحیم ہے, راتوں کو شراب میں ٹن کہے اللہ پہ معاف کرے گا, راتوں کو مسلح پہ تڑپنے والا اور شراب پینے والا اللہ کا قانون ہے, اللہ کا نظام. ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھانے والا اور مظلوم بن کے سسک سسک کے زندگی گزارنے والا کیسے برابر ہو؟ آنکھ کا چھلکنا اور جام کا چھلکنا اللہ برابر کر دے, ایسی اندھیر نگری بھی تو کوئی نہیں ہے. ام نجعل المتقین کالفجار, کیا نیک اور بد میں برابر کر دوں گا؟ افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون. اس لیے بھائی بہنوں, معاملہ بہت آسان ہے اگر توبہ ہو جائے, اور جب گناہ ہو پھر توبہ ہو جائے, جب گناہ ہو پھر توبہ ہو جائے تو معاملہ آسان ہے. مشکل کب ہے؟ جب آدمی اکڑ جائے, اکڑ جائے, معاملہ خطرناک ہے. لیکن گناہ کے ساتھ توبہ ہو, آسانی آسانی, معافی معافی ہے, کیونکہ وہ ہے ہی معافی کو پسند کرنے والا. لہذا بھائی بہنوں, توبہ کی عادت بناؤ. دیکھو, ایک معاملہ اللہ اور آپ کا, اس میں بڑی گنجائش ہے. ایک معاملہ بندوں اور آپ کا, وہ بڑا اوکھا ہے. اللہ کے واسطے کسی کے عیب نہ دیکھو, کسی کی پگڑی نہ اچھالو, کسی کو بے عزت نہ کرو, کسی کی کمیاں نہ پکڑو, کسی پہ تبصرے نہ کرو. یہ بہت خوفناک کیس ہے. نماز چھوٹ گئی, یہ اتنا خوفناک کیس نہیں ہے. روزہ چھوٹ گیا, حج چھوٹ گیا, خوفناک ہیں, خوفناک ہیں. لیکن یہ ڈائریکٹ اللہ کے ساتھ ہے, جب چاہے معاف کر دو. لیکن میرا اور آصف کا جو معاملہ ہے, میرا اور سردار صاحب کا جو معاملہ ہے, میرا اور آپ کا جو معاملہ ہے, یہ بہت خوفناک ہے. اس میں کسا ہوا قانون ہے کہ کسی کو حقیر نہ جانو. عیسیٰ علیہ السلام گزر رہے تھے اپنے ساتھیوں کا, ایک ڈاکو اوپر بیٹھا تھا پہاڑ پر, چوٹی پر. فلسطین میں چھوٹے چھوٹے پہاڑ ہیں, بڑے نہیں. تو اس کی نظر پڑی, نور نبوت دیکھا, تو اس کو ندامت ہوئی. اس نے کہا, یا لعنت ہے تیری زندگی, ساری زندگی ڈاکیاں گزارتی, چل توبہ کرتے سے نیک نبی دا ساتھ دے. انہوں نے کہا, یا اللہ میری پچھلی معاف کر, میں آ گیا. نیچے اترا, ساتھ ہو لیا. عیسیٰ علیہ السلام کا ایک صحابی ساتھ جا رہا ہو, صحابی. ہر امت کا سب سے اعلیٰ شخص وہ ہوتا ہے جس نے نبی کا فیض پایا ہو. یہ ڈاکو, یہ صحابی. اس صحابی نے اس کو یوں دیکھا نفرت سے, اچھا یہ کتوں آ گیا. ایک تکبر پیسے کا ہوتا ہے, ایک تکبر نیکی کا ہوتا ہے. یہ پردے والی عورتیں بے پرد عورت کو یوں دیکھتی ہیں, انہیں نہیں پتا کہ انہوں نے بے پردگی سے بھی بڑی تباہی پھیلا تھا. ایک پیسے کا تکبر ہے, ایک نیکی کا تکبر ہے. ہم دیندار لوگ ہیں, ہم پردہ دار خواتین ہیں, یہ بے غیرت بے حیا ہیں. اور میں نے تو ناچنے والیوں میں بھی اللہ کی محبت کو دیکھا. اب نسیم وکی کی والدہ فوت ہوگی, میں نے اس کا جنازہ پڑھا, تو سارے اداکار کٹھے تھے. میں نے تھوڑا سا اللہ کے نبی کا ذکر کیا, میں نے جتنا ان کو روتے دیکھا میں نے آج تک کسی کو ایسا روتے نہیں دیکھا. ارے ہر مومن کے دل میں ایمان ہے. ارے عرفات وہ میدان ہے جہاں میرا اللہ کہتا ہے, اتنے گناہ لاؤ جتنے بارش کے قطرے, اور اتنے لاؤ جتنے ریت کے ذرے, اور اتنے لاؤ جتنے درختوں کے پتے, آ کے معافی مانگو, سب معاف کروں گا. لیکن میرے آج کا ماحول,
آج کا دیندار وہ کسی کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ایک ہے میرا آپ کا معاملہ, بڑی احتیاط برتو, کسی کو حقیر نہ جانو, کسی کی کمی نہ دل میں لانا, کسی کے عیب نہ پکڑنا, کسی کی پگڑی نہ اچھالنا, ہر جگہ منہ پہ مار دی جائے گی. یوسف بن حسین ایک بزرگ گزرے, بڑے خطیب تھے, محدث تھے. جب انتقال ہونے لگا تو کہنے لگے, یا اللہ ایک میرے پاس دو نمبری ہے اور ایک میرے پاس ایک نمبری ہے. دو نمبری تو یہ ہے کہ تیرے اور میرے درمیان جو تعلق تھا نا, میں اسے کبھی ٹھیک نہ کر سکا, اور ایک تیرے اور تیرے میرے اور تیرے بندوں کے درمیان تعلق تھا, اس میں میں نے کبھی دو نمبری نہیں کی, میں ہمیشہ ایک نمبر پہ رہا. یا اللہ میری ایک دیانت ہے, ایک خیانت ہے, میری دیانت کے بدلے میری خیانت کو معاف کر. جب ان کا انتقال ہوا تو وہ خواب میں ملے ایک دوست کو, کہا آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ کہا اللہ نے مجھ سے کھڑا کیا. کہا یوسف مرتے ہوئے کیا کہا تھا؟ کیا کہا تھا؟ دوراؤ کیا کہا؟ کہ یا اللہ میں نے یہ کہا تھا کہ میرے رب ایک خیانت ہے جو میرے اور تیرے درمیان رہی ہمیشہ, میں اسے ٹھیک نہ کر سکا, ایک دیانت ہے جو میرے اور تیرے بندوں کے درمیان رہی, میری دیانت کے بدلے میری خیانت کو معاف کر. تو کہا یوسف بس تیری یہ بات ہمیں پسند آئی, جاؤ معاف کیا. میرے نبی نے بڑے عجیب واقعہ سنایا ایک, تو قیامت کے دن دو آدمیوں کو کہے گا چلو جہنم کی طرف, تو ایک دوڑ لگا دے گا اور ایک چلتے چلتے پیچھے مڑ کے دیکھے گا, پھر آگے جائے گا پھر دیکھے گا, تو اللہ دونوں کو واپس بلا دے گا. ہاں بھائی تو نے دوڑ کیوں لگائی, آگے دیکھ نہیں رہے ہو جہنم ہے؟ کہے گا یا اللہ تیری نہ ماننے کی وجہ سے تو جہنم دیکھی, تو مجھے خیال آیا آج ہی تیری مان لو شاید تیری رحمت متوجہ ہو جائے. کہا اچھا بھائی تو کیوں پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہا تھا؟ کہا یا اللہ تیرے بارے میں سنا تھا تو بڑا مہربان ہے, تو میں دیکھ رہا تھا کہ شاید تیری رحمت کہے گی آجا, کوئی نہیں آجا. تو اللہ کہے گا چلو تہاڈی گل میں نے بڑی چنگی لگی, جاؤ جنت میں چلے جاؤ. معاملہ تو ایسی کریم ذات سے, ایک آدمی کی ایک نیکی کم پڑ جائے گی, ایک تیری ایک نیکی اگر بڑھ گئی نا تو میں تمہیں جنت دے دوں گا. اب یوں ہے, کہے گا چلو یا اللہ میں لے آؤں, اللہ کہے گا جا کسی کو لے آ, میں تمہیں جنت دے دینا. وہ یا اللہ ایک تو میں نے لب جانی, وہ اپنی اماں ابا چاچے تائے بیوی بیگم بچے سب منکر ہو جائیں, کہنا بابا نا کی پتا اسا اسے ہیک تو تھوڑ جاوی, کیا پتا ساڑی وہ ہیک تھوڑ جاوے, ازیدہ نہیں دین دے, ازیدہ نہیں دین دے. کہے گا ہائے میں مر گیا, تو ایک آدمی اس کی ہائے سنے گا, وہ کیا ہی کہ ایک نیکی تو مار کھا گیا. کہے گا موجاں کر تیرا کام بن گیا. وہ کہے گا وہ کیسے؟ وہ کہے گا میرے کو ہے ہی ہیک کو, تو لے جا میرے کڑے کام تھی, تو لے جا میرے کو ہووے تامی اگے, نہ ہووے تامی اگے, یا تو لے جا. وہ چھلانگے مارتا ہوا ہے, کہا یار میرا کم بن گیا. اور کیسے بن گیا؟ کہا وہ کہتا میں دیتا ہوں. کہا اس کو بلاؤ. اس کو بلایا جائے گا. ابھی تم اس کو نیکی دے رہے ہو؟ کہ جی دے رہا ہوں. کیوں دے رہے ہو؟ کہ یا اللہ میرے کسی کام کی, میرے لیے تو تیرف میں ایک نیکی نال کیڑی جنت لے سکن. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا آج مجھ سے بڑے سخی بننا چاہتے ہو؟ آج مجھ سے بڑا سخی کوئی نہیں ہے, چل تیری صحابت پہ تو بھی جنت میں جائے, یہ بھی جنت. اس لحاظ سے معاملہ بہت آسان ہے, مشکل نہیں ہے. اگر ہم گناہ پر توبہ کر رہے ہیں تو معاملہ آسان ہے, گناہ کر کے ڈٹ جائیں پھر معاملہ خوفناک ہے. یا نیکی کے تکبر میں یا گناہ پہ اڑ جانا یہ خوفناک چیز ہے. لیکن اگر ہم معافی مانگ رہے ہیں تو مسئلہ ہی کوئی نہیں. سب سے آسان کام ہے اللہ کو راضی کر, سب سے آسان کام. چونکہ اللہ اسد, اگر میں آصف صاحب کو معاف نہیں کرتا کیوں؟ کہ میرے دل پر اثر ہے. سردار صاحب مجھے معاف نہیں کر رہے کیوں؟ کہ میری زیادتی کا دل پر اثر ہے, اس لیے معاف کرنے میں آدمی دیر کرتا ہے. اللہ کیا کہتا ہے؟ تم سارے سجدے میں گر جاؤ میرے اوپر کوئی اثر نہیں, تم سارے پتھر کے آگے گر جاؤ میرے اوپر کوئی اثر نہیں. اثر سے پاک ہے,
لہذا ادھر منہ سے نکلتا ہے یا اللہ معاف کر، اور ادھر سے جواب آتا ہے جاؤ معاف کر دیا. اتنا بھی نہیں کہتا ہے دوبارہ تو نہیں کرو گے، دوبارہ تو نہیں کرو، اتنا بھی نہیں کہتے. اوے پھر کرو گے، جاؤ معاف کر، جاؤ معاف. میرا بندہ میری بندی، توبہ کا برتن توڑ دیا، آ جا جوڑ دیتا ہوں، پھر توڑ دیا، آ جا جوڑ دیتا ہوں، پھر توڑ دیا، آ جا جوڑ دیتا ہوں. ایک لاکھ دفعہ توڑا، ایک کروڑ دفعہ توڑا، آ جا کیسے جوڑتا ہوں، کیسے جوڑتا ہوں؟ کہ یہ جو جوڑ ہیں نظر آئیں گے، لیکن میں جب تیری توبہ کا برتن جوڑوں گا تو کہیں جوڑ نظر نہیں آئے، لگے گا توبہ ٹوٹی ہی کوئی نہیں، یہ تیرے کرامن کاتبین کو بھی نظر نہیں آئے گا.